من سابقة. آپ نے مانشی جاس لے لی, مہر باہمی طے ہوا ہے, کیا ادا کیا جائے گا آپ کو؟ آپ اجازت لے لی, گواہ یہ ہیں اور دوسرے گواہ آپ کے سامنے. کیا پتہ آپ کے نام الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, اذا تزوج العبد فقد استكمل نصف الايمان, فليتق الله في النصف الباقي. وقال عليه الصلاه والسلام, ادم نكاح بركه من عيسى المؤمن. وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, نسال الله ان يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب السخط فانما نحن دون ما بعد. یہ جو بچی ہے عائشہ جاوید, دختر جاوید اقبال وانی, جن کی طرف سے آپ اس وقت بطور وکیل یہاں تشریف فرما ہے, بطور وکیل کے آپ نے عائشہ جاوید, دختر جاوید اقبال وانی کو محترم محمد حنان گنائی ولد فاروق احمد گنائی کو یہاں تشریف فرما ہے. ان کے نکاح میں 2 لاکھ مہر کے عوض میں جو بصور زیورات ادا کیا جائے گا بخش دیا عائشہ دختری جاوید احمد, آپ نے ان کو بطور وکیل کے محترم محمد حنان گنائی ولد فاروق احمد گنائی کے نکاح میں اس مہر کے عوض میں بخش دیا جو ان کے پیچھے ادا کیا جائے گا, بخش دیا. آپ نے عائشہ جاوید, دختری جاوید اقبال وانی, ان کو اپنے نکاح میں اس مہر کے عوض قبول کیا جو آپ کے پیچھے ادا کیا جائے گا. قبول کیا. آپ سب کی موجودگی میں عائشہ جاوید, دختری جاوید اقبال وانی, ان کا نکاح محترم محمد حنان گنائی ولد فاروق احمد گنائی کے ساتھ 2 لاکھ مہر کے عوض میں ہو گیا, جو مہر صورت زیورات ادا کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ اس نکاح کو ہر اعتبار سے باعث. اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا سبحان اللہ بکرۃ واصیلا. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم. اللهم بارك لهم وبارك فيهما, اللهم بارك لهم وبارك فيهما, اللهم بارك لهم وبارك فيهما, اللهم اجمع بينهما في خير, اللهم اجمع بينهما في خير. يا الله اسم اس کو سراپا خیر و برکت بنا, یا اس رشتے کو سراپا خیر و برکت بنا, یا اس رشتے کو دونوں کے لیے کامل خود باغدامی کا ذریعہ بنا, اس رشتے کو دونوں کے لیے کامل خود باغدامی کا ذریعہ بنا, اس رشتے کو دونوں کے لیے کامل خود باغدامی کا ذریعہ بنا. ان دونوں کو ایک دوسرے کے لیے باعث راحت,
باعث سکون باعث اطمینان بنا، ان دونوں کو ایک دوسرے کے لیے باعث راحت باعث سکون باعث اطمینان بنا، ان دونوں کو ایک دوسرے کے لیے دین کے کاموں میں، دنیا کے کاموں میں، آخرت کے کاموں میں یا آدم معین مددگار بنا، ایک دوسرے کے لیے معین مددگار بنا، ایک دوسرے کے لیے معین مددگار بنا، یا اللہ پچھلی کوتاہیوں کو معاف کرنا، آئندہ اپنے خصوصی حفاظت پر ہم یا ان دونوں کو خوشیوں سے معمور زندگی عطا فرما، خوشیوں سے معمور زندگی عطا فرما، خوشیوں سے معمور زندگی عطا فرما، یا اللہ اولاد صالح عطا فرما، اولاد صالح عطا فرما، اولاد صالح عطا فرما، یا اللہ پاکیزہ ذریت عطا فرما، پاکیزہ ذریت عطا فرما، پاکیزہ ذریت عطا فرما، یا اللہ یا اللہ نکاح کے جو مقاصد ہیں وہ سارے مقاصد اس رشتے کے ذریعے پورے کروا دے، یا اللہ نکاح کے جتنے بھی مقاصد ہیں وہ سارے مقاصد اس نکاح کے ذریعے پورے کروا دے، یا اللہ دونوں خاندانوں کے درمیان اس الفت اور محبت والے رشتے کو ہمیشہ قائم رکھ، ہمیشہ قائم رکھ، ہمیشہ قائم رکھ، یا اللہ امام الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر شادی شدہ جوڑے کے لیے جو خیر کی دعائیں مانگا کرتے تھے، میرا اللہ وہ ساری خیر ان دونوں کو عطا فرما، وہ ساری خیر ان دونوں کو عطا فرما، وہ ساری برکتیں ان دونوں کو عطا فرما، یا اللہ ان شرور فتن سے پیغمبر کریم علیہ السلام پناہ چاہتے تھے، ان کو بھی ہم کو بھی سب کو پناہ عطا فرما، یا اللہ ان دونوں کو یا اللہ توفیق عطا فرما ایک دوسرے کے حقوق کو پہچان کر ادا کرنے، ان دونوں کو توفیق عطا فرما ایک دوسرے کے حقوق پہچان کر ادا کرنے کی، ہمارے جو بچے ہماری جو بیٹیاں بالغ ہیں ابھی تک ان کے رشتے نہیں ہوئے ہیں، میرا اللہ ان سب کے لیے بہتر رشتوں کے انتظامات فرما، بہتر جلد انتظامات کرے، اور والدین کو توفیق عطا فرما کہ اپنے بچوں کا اور اپنی بچوں کا یا اللہ وقت پر نکاح کیا کریں، اور ہمارے بچوں کو اور ہماری بچوں کو توفیق عطا فرما جب تک ان کے نکاح ہوں وہ اپنی جوانیوں کی پوری حفاظت کیا کریں، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، صلی اللہ علیہ وسلم.